الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقادر وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. حلال مشتلات مولا کائنات اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب صلوات اللہ و سلامہ علیہ کے خطب اور کلمات قصار کا مجموعہ ہے نہج البلاغہ، جس کو سید رضی نے جمع کیا تھا، سید رضی اولاد حضرت موسیٰ بن جعفر صلوات اللہ و سلامہ علیہ. سید رضی کو ادب سے بڑا گہرا لگاؤ تھا. سید رضی نے جس طرح سے امین المومنین کے کلام کو جمع کیا، اسی طرح سے ختمی مرتبت کے کلام کو بھی جمع کیا ہے کہ کہاں کہاں ختمی مرتبت کا کلام اعجاز بن جاتا ہے. اس کتاب کا نام ہے مجازات النبویہ، مجازات النبویہ نہج البلاغہ. تیسری کتاب سید رضی کی جو بڑی اہم اور محتم شان ہے اور نایاب ہے، وہ تلخیص البیان ہے، یعنی پورے قرآن مجید کی تفسیر کی ہے، ایک ایک سورے کی تفسیر کی ہے، مگر اس طرح سے کہ جو آیت متشابہ ہو اس کو انہوں نے واضح کرنے کی کوشش کی کہ اس کے معنی یہ ہے. اس کے علاوہ سید رضی صاحب دیوان ہے، سید رضی خود مختلف علوم میں دستگاہ رکھتے ہیں، اور ہمارے علماء میں سب سے زیادہ کم سنی میں انتقال کرنے والوں میں سید رضی ہیں. تو کلمات قصار کے معنی چھوٹے چھوٹے کلمے جو امیر المومنین کے ہیں، اس کو بھی جمع کیا ہے، اور انہی کلموں کو آمدی نے بھی جمع کیا، عبدالاحد آمدی نے، اور ان کی تعداد کوئی تقریباً 7000 ارشادات کی ہے، 7000 کلمے جمع کیے گئے ہیں. ابھی ابھی تہران نے ترجمے کے ساتھ اور شرح کے ساتھ اس کو کئی جلدوں میں شائع کر دیا ہے. ان کتابوں پر نظر ڈالنے کے بعد امیر المومنین کے ارشادات کو تفسیر اور تشریح کے ساتھ پڑھنے میں آپ اس نتیجے تک پہنچیں گے کہ بعض اہم ترین باتیں مولا کائنات کی اس قابل ہیں کہ اس کو ہر اجتماع میں لوگوں تک پہنچایا جائے. میں اس وقت امیر المومنین کے دو جملوں کو پیش کروں گا، اور یہ دو جملے بہت عجیب ہیں. ارشاد فرماتے ہیں، من کثرت علیہ نعم اللہ کثرت علیہ حوائج الناس، جس پر اللہ
اپنی نعمتوں کو زیادہ مبذول کرتا ہے، لوگوں کی حاجتیں بھی اس سے اتنی ہی زیادہ ہو جاتی ہیں. جس پر جتنی نعمتیں نازل کرتا ہے لوگوں کے رخ کو بھی ادھر پھیر دیتا ہے کہ ہم نے ادھر نعمتیں نازل کی ہیں، وہاں جاؤ. ارشاد ہوا کہ من قام لما یجب، اور جو صاحب نعمت قیام کرے اس امر کے لیے جو اس پر واجب ہے، اور ردھا الی الدوام والبقاء، تو خدا ایسی دولت کو دوام اور بقا عطا کر دیتا ہے کہ ہم نے بندے کو دیا، بندے نے اور بندوں کو دے دیا. وہ من لم یقم بما لا یجب اور رضھا الی الزوال والفنا، اور جو قیام نہیں کرتا ہے امر واجب، تو ہم پھر اس دولت کو زوال اور فنا کے حوالے کر دیتے ہیں تاکہ اس کو کوئی شکایت کا حق باقی نہ رہے کہ یہ آئی کیسے اور گئی کیسے. یہ پہلا حصہ. بہت غور سے سنیے میں کیا عرض کرنا چاہتا ہوں. دوسرا ارشاد غالباً اس کا نشان ہے 364، اور اس کے بعد جو میں ارشاد عرض کر رہا ہوں اس کا نشان ہے 414. ارشاد ہوا کہ انا للہ عبادن، اللہ کے لیے کچھ بندے ہیں، یختصہم بالنعم، کہ جن کو خدا مخصوص کرتا ہے نعمتوں کے ساتھ، مخصوص کرتا ہے نعمتوں کے ساتھ. فَإِذَا بَذَلُوا يُقِرُّهَا فِي أَيْدِيهِمْ، جب یہ دیتے جاتے ہیں تو نعمت کو ان ہاتھوں میں باقی رکھتا ہے. وَإِذَا مَنَعُوهَا، اور اگر روک لے اپنے ہاتھ کو، تو ارشاد ہوا حَوَّلَهَا إِلَىٰ غَيْرِهِمْ، تو اس ہاتھ سے چھین کے نعمت دوسرے کے حوالے کر دے. دیکھیے یہ دو ارشادات ہیں. ایک پہلا ارشاد یہ ہے کہ جب خدا نعمت دیتا ہے اور جو قیام کرتا ہے امر واجب، کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، مجھ پہ واجب کیا ہے، تو خدا ولی علی اعلیٰ اس کو قرار دیتا ہے، تمکین دیتا ہے، نعمتوں کو باقی رکھتا ہے. دوسرا ارشاد یہ کہ اللہ کے لیے کچھ بندے ہیں ایسے کہ جن کو مخصوص کرتا ہے نعمتوں کے لیے، اور جب تک وہ دیتے رہتے ہیں ان کے ہاتھوں میں نعمتوں کو باقی رکھتا ہے، جب وہ روک لیتے ہیں وہ نعمتیں ہٹ جاتی ہیں. اس وقت گفتگو میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے پاس اب اس مجلس میں نعمت کا مفہوم مال دنیا نہیں ہے، اگرچہ وہ بھی ہے، اگرچہ وہ بھی ہے. اس وقت اس مجلس میں میرے پاس نعمت کا مفہوم زر و زیور نہیں ہے، میرے پاس نعمت کا مفہوم وہ ہے جو شہرت دوام آل محمد کو ملی ہے. اس سے بڑھ کے تو کوئی نعمت نہیں ہے نا. اہتنا صراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا، تو یہ نعمت آل محمد کو ملی ہے. میں صرف ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، اس مجمع میں میرے پاس ظاہر ہے کہ اتنی قوت و طاقت نہیں ہے کہ میں اس تقریر کو دیر تک جاری رکھ سکوں، مگر میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ آل محمد کو اللہ نے جو نعمتیں عطا کی،
وہ آج ہے یا نہیں ہے؟ تو اگر ہے تو یقیناً اسی لیے ہے کہ آل محمد آج بھی نعمتوں کو تقسیم کر رہے ہیں. آج بھی نعمتوں کو تقسیم کر رہے ہیں، مسلسل نعمتیں بٹ رہی ہیں، اور چونکہ بٹ رہی ہیں اس لیے اللہ نے کہا اسی گھرانے میں رکھو، اسی گھرانے میں رکھو. تو یہ صاحبان نعمت ہے، انہوں نے اپنے ہاتھ کو نہیں روکا. یعنی یہ نہیں کہ سائل کو دیا، یتیم کو دیا، عزیز کو دیا، مسکین کو دیا، وہ اور ہے. ارے آج عقل کو دے رہے ہیں، شعور کو دے رہے ہیں، فکر کو دے رہے ہیں، فہم کو دے رہے ہیں، ادراک کو دے رہے ہیں، تفکر کو دے رہے ہیں، انسان کے ذہن کو دے رہے ہیں، روح کو دے رہے ہیں، نفس کو دے رہے ہیں، ہر مقام پر ہر ایک کو اپنے خزانے نعمت سے عطا کیے جا رہے ہیں. نعمت ملنے کے بعد اگر روک لیتے تو نعمت باقی نہ رہتی. مختصر سی گفتگو سمجھ میں آئی؟ آل محمد کو اللہ نے نعمتیں دی، آل محمد نے نعمتوں کا استعمال اس طرح سے کیا جیسا کہ خداوند علی اعلی کی مرضی تھی کہ تم بھی تقسیم کرتے جاؤ. تو اس کو خزانہ رحمت بنایا آل محمد کے گھرانے کو، اور اس خزانہ رحمت سے چھوٹی چھوٹی نالیاں تم لوگوں کے دلوں تک پہنچا دی تاکہ برابر فیوز بڑھتے رہے. اس لیے اللہ نے چاہا کہ اب اس گھرانے میں نعمت رہے، اس گھرانے میں نعمت رہے. بہت کم گھرانے ہیں جہاں دو تین پشتوں تک نعمتیں رہتی ہیں، یا 1400 برس گزر گئے، 1400 برس گزر گئے، نعمت باقی ہے. اور پھر آل محمد نعمتوں کے مرکز ہیں، نعمتوں کے مرکز ہیں، نعمتیں دے رہے ہیں. ظاہر ہے کہ آل محمد نعمتوں کو دے رہے ہیں، بالکل اسی طرح شہیدوں کو نعمتیں مل رہی ہیں. آپ کو تو معلوم ہے نا کہ شہیدوں کو رزق ملتا ہے. نہ کہو کہ جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے یا مر گئے وہ مردہ ہیں بلکہ زندہ ہیں. نہ کہو لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله امواتا بل احياء، مگر اس کے بعد کہا ان ربهم يرزقون، اللہ ان کو رزق دے رہا ہے. تو شہید اپنے رزق میں سے بانٹ رہا ہے کہ نہیں؟ اگر بانٹ رہا ہے تو یقیناً اس کو رزق اور ملتا جائے گا یا بانٹتا جائے گا. تو واقعہ کرملا کو 1331 برس گزرے، وہاں بہت سے شہداء ہیں، خود معصوم شہید ہیں وہاں، مگر معصوم کا تالی، معصوم کا ساتھی، معصوم کا بھائی، معصوم کے نقش قدم پر آگے بڑھنے والا، معصوم کا محافظ، وہ ایسا شہید ہے کہ اس کے ذکر کو فنا ہی نہیں. اس لیے کہ عباس مسلسل دے رہے ہیں، مسلسل تقسیم کر رہے ہیں. عباس کو جو بھی رزق ملتا ہے اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے عباس کو جو رزق مل رہا ہے بحیثیت شہید کے، اس رزق روحانی و عقلانی سے عباس برابر تقسیم کیے جا رہے ہیں. عباس کا رزق بھی باقی ہے، اور عباس کے ذریعے سے ہم پر بھی رزق
نازل ہو رہا ہے اور ہماری نسلوں پر بھی نازل ہوتا رہے گا. یہ گفتگو ختم. کیا بات ہے, کوئی اور تذکرہ ہوتا تو کیا اس میں اتنی تازگی ہوتی؟ میری حق, میں کل شام سے ابو الفضل کا تذکرہ کر رہا ہوں, اب بھی کروں گا. آج رات کی ساری مجلسوں میں حضرت ابو الفضل کا تذکرہ ہوگا. ظاہر ہے ہر مقام پر ایک ہی گفتگو تو نہیں ہوتی, مگر اس کے باوجود میرا دل پکار رہا ہے کہ اگر صدیوں یہ تذکرہ ہوتا رہے تو فضائل عباس میں کمی نہیں ہے. ہماری زندگیاں قربان ابو الفضل پر, ابو الفضل پر ہماری زندگیاں قربان کہ جس کے لیے زیارت ہی میں یہ لفظ ہے السلام علیک ایہا العبد الصالح, سلام ہو تجھ پر اے عبد صالح. یہ امام جعفر صادق کے جملے ہیں, المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المومنین, اللہ کی اطاعت کرنے والا, رسول کی اطاعت کرنے والا, امیر المومنین کی اطاعت کرنے والا, حسن و حسین کی اطاعت. اطاعت کی ہے ایمان کی, اطاعت کی ہے المطیع للہ امام کی اطاعت, اور پھر جہاد کیا ہے جو حق جہاد کرنے کا ہے. کل نویں کی مجلس میں پٹیل پارک میں تفصیل سے گفتگو کروں گا, کچھ غلط فہمی ہو رہی ہے. وہ یہ کہ دنیا سمجھتی ہے کہ کربلا جہاد نہیں ہے, اور اس قسم سے ایک بیان بھی آ گیا ہے کہ کربلا جہاد یہ کیوں نہیں ہے, کہا مسلمانوں سے جہاد نہیں ہوتا. ایک نئی بات سنی ہے برسوں کے بعد, وہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, مگر امام صادق کہہ رہے ہیں کہ اشہد انک جاہدت فی اللہ حق جہاد ہی, میں گواہی دیتا ہوں کہ تو نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا جو جہاد کرنے کا حق. حضرت عباس کے لیے بھی یہ ہے کہ تو نے جہاد کیا جو جہاد کرنے کا حق. تو مجاہد ہے, مہاجر ہے, مدینے سے آئے ہیں کربلا. مجاہد ہے, مہاجر ہے, شہید ہے, شہید ہے, پھر امام کا بیٹا ہے, امام کا بھائی ہے. اس کے علاوہ اپنی انفرادیت کو برقرار رکھتے ہوئے یہ معروضہ بھی اس کا قبول کیا گیا کہ مجھے یہیں رہنے دیجئے نہر پر. تو اس کے لیے جائے دفن بھی علیحدہ ہے, اس کے لیے مزار بھی علیحدہ ہے, اس کے لیے زیارتیں بھی الگ ہیں, اس کے لیے زیارت کرنے والے اسی طرح سے جاتے ہیں جیسے امام کے لیے جاتے ہیں. جو حسین کے پاس جائے وہ عباس کے پاس جائے, اور برابر جا رہے ہیں. آٹھویں محرم کی آئی اور ہر گھر میں ذکر شروع ہوا, حاضریاں شروع ہوئی, عباس عباس عباس, چھوٹے بڑے, لڑکیاں عورتیں بوڑھے, سب کے سب عباس. کیا دے دیا عباس نے, کیا دے دیا عباس, عباس نے تم کو مالا مال کر دیا ہے,
عباس نے دل میں قوت دی، عباس نے ملت کو طاقت دی، عباس نے زندگی کو وہ قائم عطا کیا کہ جا انسان سمجھے کہ قربانی میں کیا لطف ہے. ابا بڑی قدر و منزلت ہے، بڑا مقام ہے ابوالفضل کا، آغاز انجام آج تک یعنی ایسا معلوم ہوا کہ ایک سوچا ہوا خاکہ تھا. امیر المومنین علم لدنی کے حامل تھے، وہ علم جو اللہ نے امیر المومنین کو عطا کیا تھا بحیثیت وارث کتاب کے، اس علم کی بنا پر عقیل سے کا عقیل. میں چاہتا ہوں کہ میرے حسین کا کوئی محافظ ہو. عقیل کسی بہادر قبیلے سے ایک عورت ڈھونڈی جائے تاکہ اس کی اولاد فاطمہ کی اولاد کے کام آئے. جیسا کہ کل کبھی عرض کیا کہیں کہ ام البنین آئی پہلی مرتبہ گھر میں نکاح کے بعد تو حسن و حسین تعظیم کے لیے کھڑے ہو تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے تو ہاتھوں کو جوڑ کے کہا شہزادو ماں بننے کے لیے نہیں کنیز بننے کے لیے آئی ہوں، کنیز بن کے جیوں گی. آپ تعظیم نہ کریں، آپ بیٹھے مسند پہ بٹھایا تین مرتبے اطراف پھری اور کہا شہزادو میں صدقے ہونے کے لیے آئی ہوں. عباس پیدا ہوئے، لوگوں نے جا کے کہا مولا عباس پیدا ہوئے، بچہ پیدا ہوا ہے، ایک لڑکا پیدا ہوا ہے. ام المومنین مڑ کے کہا حسین تم جاؤ، تم جاؤ اور بچے کا کوئی مناسب نام رکھ دینا. جب حسین ابن علی آئے تو ام البنین نے شکایت کی کہ شہزادے کیا معلوم اس بچے کو کیا تکلیف ہے، یہ آنکھیں نہیں کھولتا. حسین ابن علی نے عباس کو جیسے ہی گود میں لیا عباس نے آنکھیں کھول، بھائی نے بھائی کو دیکھا، بھائی نے بھائی کو دیکھا، وہ آغاز وہ انجام. عباس یاد آ رہے ہیں، عباس دل و دماغ پر چھا رہے ہیں، عباس ہر ایک کی مدد کرتے ہیں، عباس ہر ایک کے کام آتے ہیں. شرک نہیں ہے عباس کو پکارنا، شرک نہیں ہے عباس کے علم کا احترام کرنا، شرک نہیں ہے عباس کی نشانیوں کو عظمت کے ساتھ دیکھنا. عباس کا ہم پر بڑا احسان ہے، غم سید الشہداء کو عباس نے باقی رکھ لیا، بچے کو گود میں لیا، بچے نے آنکھیں کھولی تو مسکرا کے کہنے لگے کیا بازو ہیں اس کے، کیا اس کے قوی ہاتھ ہیں، کیا بچہ قوی ہے، اگر آپ مناسب سمجھے تو اماں اس کا نام عباس رکھوں. تو شہزادے آپ مالک و مختار ہیں، اتنے میں علی آئے. کہا کیوں حسین، کیسا پایا؟ کہا بابا
بابا بچہ شیر ہے, بچہ شیر ہے, کیا نام رکھا؟ کہا عباس. عباس کے معنی معلوم ہے بفرا ہوا شیر. غصے میں جو شیر آ جائے اس کو عربی میں کہتے ہیں عباس. جب شیر غصے میں بھر جائے تو اس کو کہتے ہیں عباس. اب عباس ساتھ ساتھ ہے, اب عباس ساتھ ساتھ ہے. ام البنین کے پاس کم رہتے ہیں, حسین کے سینے پہ زیادہ سوتے ہیں. اتنا پالا ہے, اس طرح سے پالا ہے, ساتھ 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 ہر وقت ساتھ, ہر وقت. امیر المومنین نے نصیحت اور وصیت بھی یہی کی تھی, حسین بچے کو حوالے کر رہا ہوں, بھائی سمجھ کے نہیں غلام سمجھ کے رکھ رہا ہوں. اور عباس سے کہا آقا سمجھنا, بھائی نہیں سمجھنے. شب عاشور آئی اور آقا نے خطبہ دیا کہ سب جائے, عباس بھی جانے لگے. دوڑ کے بھائی نے بھائی کے گلے میں باہر ڈال دی. عباس کہاں کا ارادہ ہے؟ یا مولا سیدھے نجف جاؤں گا, جا کے کہوں گا بابا اسی دن کے لیے آپ نے آقا کے ہاتھ میں ہاتھ دیا, آج آقا نے بھی رخصت کر دیا. کہا نہیں عباس, نہیں ٹھہرو. یہاں تک کہ وہ وقت آیا جب عباس حامل علم ہوئے, مگر بڑی تمنا یہ تھی کہ عباس سب سے پہلے شہید ہوتے. مرضی حسین نہ تھی, علی اکبر گئے اور محمد گئے, اولاد عقیل گئی, اولاد جعفر گئی, امام حسن کے صاحب دادے گئے, صرف یا حسین رہ گئے یا عباس. تو اب عباس نے علم کو تو ایک گوشے میں رکھا, سر آقا کے قدموں پر رکھ کے عرض کیا اب غلام سے زندگی ممکن نہیں ہے, اب زندگی ممکن نہیں ہے, اجازت دیجئے. تو ایک مرتبہ رو کے کہنے لگے عباس کیا اسی دن کے لیے پالا تھا؟ یہ جو سینے پہ سلا سلا کے پالا تھا اسی دن کے لیے کہ تم مجھے داغ مبارک کر دو؟ اچھا اگر چلنا ہے تو چلو, دونوں مل کے جائیں. کہا نہیں آقا بالکل نہیں ہو سکتا, میں آپ کو زخمی تو دیکھ نہیں سکتا. اگر آپ کو زخم آ جائے تو میں زخمی دیکھ نہیں سکتا. عباس حیران ہوں اور انتہائی مایوسی کے عالم میں آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتے ہوئے سیدھے خیمے میں چلے گئے. خیمے میں گئے, اس خیمے میں دیکھا, اس خیمے میں دیکھا, اس خیمے میں. لوگوں نے کہا شہزادے کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ کہا میری بچی کہاں ہے, میری بچی کا سکینہ کہاں ہے؟ بچی دوڑتے ہوئے آئی, امو امو کیا ہے؟ کا سکینہ پیاسی ہے نا, تو بہت پیاس لگی ہے؟ کہا ہاں پیاسی ہوں, پیاسی ہوں. کا سکینہ ایک کام کرو بیٹی, ایک مشک لاؤ, ایک مشک لاؤ, میرے ساتھ چلو, میرے ساتھ چلو, اور بابا سے کہو بابا چچا کو جانے دو, چچا کو جانے دو. ہائے ہائے, عباس نے سکینہ کو گود میں لیا, ایک مشک ساتھ لے لی, خیمے کا پردہ اٹھا, حسین کی نظر عباس پہ پڑی, پکار کے کہا عباس میں سمجھ گیا, عباس میں سمجھ گیا, تم اپنے سفارشی کو ساتھ لائے ہو. یہ کہہ کے نزدیک آئے اور کہا سکینہ بہت پچھتائے گی, سکینہ سکینہ بہت روئے گی, سکینہ سکینہ
अब तो राजा साहब वापिस नहीं आएगा। हुसैन हुसैन।